अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला मुहम्मदिल अमीन अम्मा बाद यक़ूलुल्लाहु अज़्ज़ा वजल फ़ी किताबिहिल करीम बाद अन अक़ूल अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वहुवर रहीमुल गफ़ूर रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा जअलना मिनल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र आमीन या रब्बल आलमीन। अज़ीज़ दोस्तों, कुरान मजीद के अल्फाज जहाँ पर आए हैं और जिस मकसद के लिए आए हैं उसको हम तब्दील नहीं कर सकते हैं। यानी कहने का मकसद ये है कि जो लफ्ज़ जहाँ पर आया है बिल्कुल ठीक आया है, उसको हम तब्दील नहीं कर सकते हैं। यानी कुरान मजीद के जो अल्फाज हैं और इसकी जो प्लेसमेंट है, जो आयत या जो अल्फाज जहाँ पर रखे गए हैं बिल्कुल ठीक रखे गए हैं। यानी इंसानी अक्ल हैरान रह जाती है जब उसको उसकी प्लेसमेंट को जब हम जान जाते हैं तो हम पर ये चीज़ वाज़ेह हो जाती है कि ये कुरान मजीद ये एक मोज़ा है और इंसानी अक्ल हैरान रह जाती है और इंसान इस बात को मानने पर मजबूर हो जाता है कि ये कलाम ये इंसानी कलाम नहीं है, ये अल्लाह ताला का कलाम है, ये बिल्कुल अटल वही है। तो इस सेशन में हम ये जानने की कोशिश करेंगे, आपके इल्म में है कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला अपने लिए चंद अल्फाज इस्तेमाल करता है। हर जगह पर आपको ये मिलेगा कि अल्लाह ताला गफूरुर रहीम है, गफूरुर रहीम। हर सफ़े पर तकरीबन आपको ये बात मिलेगी कि अल्लाह ताला वो है जो गफूर है और जो रहीम है। ये तरतीब आपको मिलेगी, ये इंसानों से मुतल्लिक है। लेकिन जो आयत मैंने पढ़ी है सूरह सबा की, उसमें अल्लाह ताला ये कहते हैं वहुवर रहीमुल गफूर। यहाँ पर ये तरतीब नहीं है, ये सिर्फ कुरान मजीद का एक वाहिद मकाम है जहाँ पर अल्लाह ताला अपने बारे में ये कहते हैं कि मैं रहीम हूँ और गफूर हूँ, जबकि पूरे कुरान मजीद में गफूरुन पहले आया है और रहीम अर रहीम वो बाद में आया है। तो ऐसा क्यों है, इसको जानने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला की मंशा भी यही है कि जन्नत जाने से पहले, जन्नत क्या है, जन्नत रहम मोहब्बत की जगह है, लव एंड केयर की जगह है। तो वहां जाने से पहले अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि इंसान गुनाहों से पाक हो जाए। इसको एक मिसाल से समझने की कोशिश करते हैं। जैसे डॉक्टर पहले जख्म को साफ करता है, वहां पे जो जरासीम है, जो भी चीजें हैं उसको साफ करते हैं, उसके बाद हीलिंग और केयर का यानी लव एंड केयर का सिलसिला शुरू हो जाता है। यानी पहले जख्मों को साफ किया जाता है। तो इसी तरह पहले अल्लाह ताला ये चाहते हैं कि जन्नत जाने से पहले इंसान साफ सुथरा हो जाए, साफ हो जाए, पाक हो जाए, गुनाहों से पाक हो जाए। तो गफूर पहले आया है कि इसकी गुनाहों की बख्शिश हो जाए, ये क्लियर हो जाए, ये साफ हो जाए। और रहीम बाद में आया है, तो फिर ये अल्लाह ताला की जन्नत में दाखिल हो जाएगा। वो जन्नत कौन सी जगह है? वो जन्नत वो जगह है जहां पर लव एंड केयर होगी, लव मोहब्बत भी वहां होगी और केयर भी वहां होगी, उसका ख्याल रखा जाएगा मोहब्बत के साथ, शफकत के साथ। रहम का तकाजा ये है। तो इसीलिए रहम बाद में आया है और गफूर पहले आया है, क्योंकि इंसानों से मुतल्लिक है। मुख्तसर अल्फाज में गुनाहों की सफाई, गुनाहों को ख़त्म करना, बिल्कुल इसको साफ करना और फिर इसको जन्नत में जगह देना, जन्नत इसका दाखला होना। तो इसीलिए गफूरुन रहीम आया है। लेकिन जो आयत मैंने पढ़ी है ये कुरान मजीद की वाहिद आयत है जहां पर अल्लाह ताला रहम का तस्करा पहले करते हैं। जो मैं आयत मैंने पढ़ी है, अल्लाह ताला ये कहते हैं वहुवर रहीमुल गफूर। अल्लाह ताला रहीम है और गफूर है। तो ये तरतीब ऐसी क्यों है, इस आयत का पस मंजर देखने की कोशिश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यअलमु मा यलिजु फिल अर्द वमा यखरुजु मिनहा वमा यंज़िलु मिनस समाए वमा यअरुजु फीहा वहुवर रहीमुल गफूर। यहाँ पर दो सेट बनाने की कोशिश करते हैं। यअलमु मा यलिजु फिल अर्द वमा यखरुजु मिनहा। अल्लाह ताला वो है जो जानता है कि जो चीज़ ज़मीन के अंदर जाती है उससे अल्लाह ताला वाकिफ़ है, और जो इस ज़मीन से जो चीज़ निकाली जाती है उससे भी वो वाकिफ़ है, उसका इल्म वो रखता है। तो ये एक सेट हो गया। दूसरा सेट ये है वमा यंज़िलु मिनस समाए, और आसमान से जो चीज़ नाजिल होती है, उतरती है जो आसमान से जो चीज़, उससे भी अल्लाह ताला वाकिफ़ है, इल्म रखते हैं उसका। वमा यअरुजु फीहा, और इस आसमान की तरफ जो चीज़ चढ़ती है ऊपर, उससे भी अल्लाह ताला वाकिफ़ है।
تو یہ دو سیٹ ہو گئے. پہلا سیٹ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس سے واقف ہے، جو چیز زمین کے اندر جاتی ہے اس سے بھی اللہ تعالیٰ واقف ہیں، جانتے ہیں، اس کا علم رکھتے ہیں، اور جو چیز اس زمین سے نکالی جاتی ہے اس کا بھی اللہ تعالیٰ علم رکھتے ہیں. یہ پہلا سیٹ ہو گیا. دوسرا سیٹ یہ ہے کہ آسمان سے جو چیز آتی ہے اور آسمان کی طرف جو چیز جاتی ہے اس سے بھی اللہ تعالیٰ واقف ہیں. اور آخر میں پھر یہ کہا وَهُوَ الرَّحِيمُ الْغَفُورُ. اب ان دونوں سیٹ پر تبصرہ کرتے ہیں. دیکھیے زمین کے اندر جو چیز جاتی ہے تو وہ کس چیز کی محتاج ہوتی ہے، اس کو کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے. جس طرح تخم یا بیج کو آپ زمین کے اندر رکھتے ہیں تو اس کو لو اینڈ کیئر کی ضرورت ہوتی ہے، رحم کی ضرورت ہوتی ہے. یعنی جب انسان مرتا ہے نا، جب انسان مرتا ہے تو اس انسان کو ہم دفناتے ہیں، تو جب ہم دفناتے ہیں تو پہلی سوچ کیا دماغ میں آتی ہے؟ اس کو لو اینڈ کیئر کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو رحم کی ضرورت ہوتی ہے. تو جب ہم اس کو دفناتے ہیں تو جو چیز زمین میں ہم رکھتے ہیں، اس تخم کی مثال یا انسان کی مثال، جب ہم اس کو دفناتے ہیں تو رحم کی ضرورت ہوتی ہے. تو اس لیے رحمیت کی بات یا رحم کی بات پہلے آئی ہے. اور وما یخرج منہا، اور جو چیز اس زمین سے نکالی جاتی ہے، یعنی انسان جب قبر سے اٹھتا ہے قیامت کے دن، اس کا اٹھنا، تو کیا چیز ذہن میں پہلا تصور کیا آتا ہے؟ مغفرت. اس کو مغفرت چاہیے ہوتی ہے، یہ دوسرے نمبر پہ آ گیا. تو اللہ تعالیٰ نے رحم، یعنی جو چیز زمین کے اندر جاتی ہے تو رحم کا تقاضا ہے، رحم یہاں چاہیے ہوتا ہے. اور جو چیز زمین سے جب ہم اٹھیں گے، قبر سے اٹھیں گے، تو سب سے پہلے ہمیں مغفرت کی ضرورت ہوتی ہے، بخشش کی ضرورت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے آگے کہا وَمَا يَنزِلُ مِنَ السَّمَاءِ، اور آسمان سے جو چیز نازل ہوتی ہے. آسمان سے کیا چیز نازل ہوتی ہے؟ آسمان سے دو چیزیں نازل ہوتی ہیں. ایک رزق ہے، رزق جو آپ کھاتے ہیں، جس کا فائدہ اٹھاتے ہیں، اور دوسری چیز ہے وحی. اس کا نزول اوپر سے ہوتا ہے، یہ آؤٹ آف لو اینڈ کیئر. اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرتے ہیں تبھی تو وہی آتی ہے. انسانیت سے وہ محبت کرتے ہیں، انسانیت سے وہ پیار کرتے ہیں. تو اسی لیے وہی گائیڈنس، انسانوں کی رہنمائی کے لیے وہی آتی ہے، اور ان کو جینے کے لیے رزق کا بندوبست کیا جاتا ہے. تو یہ اوپر کی طرف سے آتا ہے. تو یہ رحم کا تقاضا، اس لیے رحم کو پہلے ڈسکس کیا. وما یعرج فیہا، اور جو چیز اس آسمان کی طرف اوپر چڑھتی ہے. تو کیا چیز اوپر چڑھتی ہے؟ تو دیکھیے عام طور پر تو لوگ اس کو روح کہتے ہیں، لیکن علماء اس کو نفس سے تعبیر کر، ہماری جو شخصیتیں ہیں، سولز آپ اس کو کہہ لیں یا شخصیت چلے کہہ لیں، یہ شخصیتیں ہماری اور ہمارے اعمال اوپر جاتے ہیں، اوپر جاتے ہیں. تو کس چیز کی ضرورت ہے؟ مغفرت کی ضرورت ہے. جب ہماری شخصیتیں، ہمارے نفس اور ہمارے اعمال اوپر جاتے ہیں تو مغفرت کی ضرورت ہوتی ہے. اسی لیے اس کو بعد میں ذکر کیا گیا. تو دیکھیے یہ آیت پر غور و فکر کرنے کے بعد ہم اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ وَهُوَ الرَّحِيمُ الْغَفُورُ کے الفاظ اتنے خوبصورت الفاظ ہیں، سبحان اللہ، اتنے خوبصورت الفاظ ہیں کہ بندہ حیران رہ جاتا ہے. یہ انسان کا کلام نہیں ہو سکتا. یہ ایک الٹیمیٹ معجزہ ہے. ہم اس بات کو کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ یہ ایک معجزہ ہے. یعنی یہ پلیسمنٹ جو ہے یہاں پر ان اللہ غفور الرحیم نہیں ہونا چاہیے تھا. یہاں پر آیا ہے هو الرحیم الغفور، تو اس کو ایسے ہی رہنا چاہیے. یہ پلیسمنٹ بڑی خوبصورت ہے. اب اس کا خلاصہ میں کرتا ہوں، جو باتیں میں نے کہی ہے اس کا خلاصہ میں تھوڑا سا کرتا جاؤں. زمین کے اندر جو چیزیں جاتی ہیں، انسان کو جب ہم دفن کرتے ہیں تو رحم چاہیے ہوتا ہے، محبت چاہیے ہوتی ہے، لو اینڈ کیئر چاہیے ہوتا ہے. تو اسی لیے رحیم کا لفظ پہلے آیا ہے. بعد میں کیا ذکر ہوا ہے کہ جب اس قبر سے یہ اٹھایا جائے گا تو کس چیز کی ضرورت ہوتی ہے؟ سب سے پہلے مغفرت کی ضرورت ہوتی ہے. تو غفور بعد میں آیا ہے. پھر بات آگے آئیں، آسمان سے جو چیزیں نازل ہوتی ہے، وحی اور رزق، یہ اللہ تعالیٰ ہم سے محبت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ رحمان اور رحیم ہے، اسی لیے رحمان کا تذکرہ پہلے آیا ہے. بعد میں کیا ہوتا ہے کہ ہماری شخصیتیں اور ہمارے اعمال اوپر جاتے ہیں تو ان کے لیے کیا چیز چاہیے ہوتی ہے؟ مغفرت چاہیے ہوتی ہے. تو غفور بعد میں آیا ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہ کہا وَهُوَ الرَّحِيمُ الْغَفُورُ. تو قربان جاؤں ان لفظوں سے. مجھے امید ہے کہ آپ کو قرآن مجید کی یہ بلاغت اور یہ ان آیتوں کی جو پلیسمنٹ ہے اور لفظوں کی جو یہ ترتیب ہے آپ کو بڑی اچھی لگی ہوئی ہوگی. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الحکیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم. آمین یا رب العالمین.